بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی فکر کے حوالے سے کسی کا برا نہ سوچیں، کیونکہ آپ کا کسی کے بارے میں برا سوچنے سے اس کا کچھ نہیں بگڑے گا، بلکہ برا سوچنے سے خود سراسر نقصان آپ کا اپنا ہے. یاد رکھیں، برا سوچنا برا ہے. شکریہ. الله تعالى أنزله ورسوله.